अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। ट्रैफिक पुलिस वाला, मैं कितनी देर से सीटी बजा रहा हूँ, आप रुकती क्यों नहीं? बूढ़ी अम्मा, बेटा अब मेरी सीटी सुनकर रुकने की उम्र ही कहाँ है। जापानी, पढ़े बगैर आप अच्छाई को जान ही नहीं सकते। चीनी, पढ़े बगैर तरक्की नामुमकिन है। अमरीकी, मैं पढ़ता गया, सवाल बढ़ते गए। पाकिस्तानी, पागल लगदा बहुता ही पढ़ लिख गया। लड़कियां शादी में 2 प्लेट बिरयानी, 2 प्लेट सीख कबाब और कोल्ड ड्रिंक के बाद, हाय अम्मी पेट में दर्द है। अम्मी, कहा भी था मत पहनो लाल जोड़ा, लग गई ना नजर। क्लास में एक ऐसा स्टूडेंट लाजमी होता है जो टीचर को ये बात याद करवाना कभी नहीं भूलता कि आज आपने टेस्ट लेने का कहा था। टीचर रिजल्ट कार्ड दिखाते हुए बोले, सरदार जी आपका बेटा फेल हो गया है। इंग्लिश में 20, मैथ्स में 15, उर्दू में 18, फिजिक्स में 13, केमिस्ट्री में 15, बायोलॉजी में 17, टोटल हो गए 98। सरदार, वाह जी वाह, ये टोटल का सब्जेक्ट कौन पढ़ाता है? इसमें तो कमाल ही कर दिया मेरे मुंडे ने। एक लड़के ने एक कंप्यूटर इंजीनियर फील्ड की लड़की को छेड़ दिया तो इसने कुछ इस तरह से गुस्सा निकाला, पेन ड्राइव के ढक्कन, पैदाइशी एरर, वायरस के बच्चे, एक्सेल की करप्ट फाइल, अगर एक क्लिक मारूंगी तो जमीन में डिलीट होकर कब्र में इंस्टॉल हो जाएगा, समझा? बीवी अपने शोहर को इतना समझती है जैसे मेडिकल स्टोर वाले डॉक्टर की लिखाई को। मेरी बेगम की मासूमियत की इंतहा चेक करो, रोजाना वजन चेक करती है, 68 किलो के करीब रहता है। जैसे ही चश्मा लगाकर देखा 88 किलो नजर आया। चिल्लाकर बोली, हाय अल्लाह, सिर्फ चश्मे का वजन 20 किलो। न चांद होगा न तारे होंगे, क्या हम इस साल भी कंवारे होंगे? इस दुनिया में कितनों के निकाह होंगे, क्या हमारे नसीब में सिर्फ निकाह के छुआरे होंगे? मुझे तुम्हारे बगैर सांस नहीं आती, आई लव यू मेरी नाक। बच्ची, दादी दादी आप क्या टीवी में काम करती हैं? दादी हैरानगी से, नहीं तो, मगर तुमने ऐसा क्यों कहा? बच्ची, वो अम्मी कह रही थी कि आ गई बुढ़िया, अब यहाँ रोज नया ड्रामा करेगी। अब वो दौर गया जब कामयाब मर्द के पीछे किसी औरत का हाथ होता था, अब औरत हाथ ही कामयाब मर्द पर डालती है। एक बच्चा चॉकलेट खा रहा था तो पास बैठे आदमी ने कहा, बेटा इतनी ज्यादा चॉकलेट नहीं खाते। बच्चे ने कहा, मेरे दादा अबू 105 साल जिए थे। आदमी, क्या वो चॉकलेट खाते थे? बच्चा, नहीं, वो अपने काम से काम रखते थे। अकाउंटेंट की बीवी ने अपने शोहर से पूछा, ये अफराते ज़र क्या होता है? अकाउंटेंट, पहले तुम्हारी उम्र 21 थी, कमर 28 थी और वजन था 50 किलो। अब तुम्हारी उम्र 40, कमर है 38 और वजन है 80 किलो। यानी अब तुम्हारे पास सब कुछ पहले से ज्यादा है, फिर भी वैल्यू कम है। यही अफराते ज़र है। मुआशियात इतनी मुश्किल नहीं अगर सही मिसाल देकर समझाया जाए। अम्मी, जब छोटे भाई की पिटाई शुरू करती हैं तो मैं आराम से मोबाइल रख के बर्तन धोने लग जाती हूँ। कल सुबह बैंक की लाइन में खड़ी हुई थी कि एक शख्स मास्क पहनकर बैंक में दाखिल हुआ। सब लोग डर के मारे चीखने लगे। अचानक मास्क वाला बोला, भाई मैं कोरोना वायरस का मरीज नहीं बल्कि डाकू हूँ। तब जाकर लोगों को सुकून आया और वो नॉर्मल हुए। लड़कियां जिंदगी के हर मोड़ पर डरती हैं। अकेली हो तो सुनसान राहों का डर, भीड़ में लोगों का डर, कोई देख रहा हो तो इससे डर, बचपन में वालिदैन का डर, जवान हो तो भाइयों का डर। वो डरती हैं और तब तक डरती हैं जब तक इन्हें कोई जीवन साथी नहीं मिल जाता।
اور یہی وہ شخص ہوتا ہے جس سے وہ سارا بدلہ لیتی ہیں۔ دنیا کے 4 مشکل کام: چونٹی کو لپسٹک لگانا، ہاتھی کو گود میں بٹھانا، مچھر کو کپڑے پہنانا، بیوی کو کوئی بات سمجھانا۔ داماد سسر سے: ابا جی، آپ کی بیٹی نے میرے ناک میں دم کر رکھا ہے۔ سسر: بیٹا میرے بارے میں سوچ، میرے پاس تو اس کی بھی ماں ہے۔ ایک دوست بڑے عرصے بعد ملا، کہتا اور سنا؟ میں نے کہا شکر ہے اللہ کا، ہر جگہ عزت ہے تیرے بھائی کی سوائے اپنے گھر کے۔ عورت کو شاپنگ اور مرد کو دوسری شادی کا ہمیشہ شوق رہتا ہے۔ ٹیچر: مرغی ہمیں کیا دیتی ہے؟ شاگرد: گوشت اور انڈے۔ ٹیچر: شاباش، اب بتاؤ بکری ہمیں کیا دیتی ہے؟ شاگرد: گوشت اور دودھ۔ ٹیچر: بہت ہی اچھے بیٹا، اب یہ بتاؤ بھینس ہمیں کیا دیتی ہے؟ شاگرد تنگ آ کر بولا، ہر روز ہوم ورک۔ تاریخ گواہ ہے، عورت جب بھی گھر کے کام کر کے تھک جاتی ہے تو شوہر اور بچوں میں سے ایک کی شامت ضرور آتی ہے۔ بیٹا: ماں میں بڑا ہو کر پائلٹ بنوں گا۔ ماں: بیٹا مجھے کیسے پتا چلے گا کہ یہ میرے بیٹے کا جہاز ہے؟ بیٹا: گزرتے وقت میں اپنے گھر پر گولا پھینک دیا کروں گا۔ جج صاحب، مجھے طلاق چاہیے، میری بیوی نے 1 سال تک مجھ سے بات نہیں کی۔ جج: پھر سوچ لو ایسی بیوی نصیب والوں کو ملتی ہے۔ پاکستان میں 5000 کا نوٹ کھلا کرانا بھی تقریباً بھیک مانگنے کے برابر ہے۔ نہیں ہے ایسا مزہ دنیا کے کسی کونے میں جو مزہ ہے صبح اٹھ کر پھر سے سونے میں۔ کمبل میں چھپ چھپ کر بابو شونا سے بات کرنے والوں، گرمی آ گئی ہے، اب کیا کرو گے؟ جن حکیموں کے پاس وائرس کا شرطیہ علاج ہے، انہیں فوری طور پر چین کے صوبے ووہان میں بھیج دیا جائے تاکہ حکیم کا حکیم اور شرطیہ کا شرطیہ علیحدہ ہو جائے۔ پیاس سے کسی چیز کا علاج نہیں ہوتا، یہ صرف ہمارے پھل کے خلاف عالمی قوتوں کی ناپاک سازش ہے۔ آل پاکستان ارائیں گنڈے بچاؤ اتحاد۔ لڑکا: یار میں جس لڑکی کو پیار کرتا تھا اس نے مجھ سے شادی نہیں کی۔ دوست: تم نے اسے بتایا نہیں کہ تمہارے ابو پیسے والے ہیں؟ لڑکا: بتایا تھا۔ دوست: تو پھر؟ لڑکا: اب وہ میری امی لگتی ہیں۔ میں نے سنا ہے شادی شدہ لڑکیاں میک کی اپنی زبان چارج کرنے جاتی ہیں، کیا یہ سچ ہے؟ ایک لڑکا امتحان میں ایک لڑکی کے پیپر سے نقل کر رہا تھا، نگران نے دیکھ لیا اور اسے اٹھا کر دور بٹھا دیا۔ جب اس لڑکے کو اور کچھ نہ سوجا تو اس نے سوال کے آخر میں لکھ دیا، جواب کا بقیہ حصہ باجی شبانہ کے پیپر سے ملاحظہ فرمائیں۔ ایک عامل کا بڑا چرچا تھا کہ وہ روحوں سے بات کروا دیتے ہیں۔ ایک بچہ جو اپنی ہوشیاری کی وجہ سے محلے میں بڑا مشہور تھا، ان عامل کے پاس پہنچا اور نذرانہ پیش کرنے کے بعد کہا، میں اپنے دادا کی روح سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ اسے ایک اندھیرے کمرے میں لے جایا گیا جہاں اگر بتیاں جل رہی تھیں۔ چند لمحوں کے بعد ایک بھاری آواز سنائی دی، کیوں آئے ہو برخودار؟ قریب سے عامل کے چیلے نے بچے کو کہا، یہ تمہارے دادا ابو کی روح بول رہی ہے، پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ دادا جان، بچے نے سر کھجاتے ہوئے کہا، مجھے آپ سے صرف یہ پوچھنا ہے کہ آپ کی روح یہاں کیا کر رہی ہے، جبکہ آپ کا تو انتقال بھی نہیں ہوا۔ شادی کی 50ویں سالگرہ پر سیاستدان شوہر سے ایک نوجوان صحافی نے سوال کیا، سر آپ نے اپنی اتنی لمبی زندگی خوبصورت اور ازدواجی زندگی سے کیسے فائدے حاصل کیے؟ میرے خیال میں شادی ایک بہترین درس گاہ ہے جہاں آپ بردباری، تحمل، انکساری، غصے کو قابو کرنا، معاف کرنا اور ایسی بہت سی اچھی عادات کو سیکھتے ہیں جن کی کنوارے لوگوں کو ضرورت نہیں ہوتی۔ پہلا دوست: اداسی کی کیا وجہ ہے جناب؟ دوسرا دوست:
بیوی سے جھگڑا ہو گیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ وہ 10 دن تک بات نہیں کرے گی۔ پہلا دوست: یار تجھے تو خوش ہونا چاہیے۔ دوسرا دوست: یار آج 10واں دن ہے۔ ایک شام بیگم نے شوہر سے بڑے لاڈ سے پوچھا، انہیں آپ نے کیا سوچ کر مجھ سے شادی کی حامی بھری تھی؟ شوہر نے مسکراتے ہوئے کہا، کچھ نہیں، بس مجھے بچپن سے ہی شوق تھا بڑے بڑے پنگے لینے کا۔ بڑی بڑی کمپنیاں میری منتیں کر رہی ہیں، کہتی ہیں پلیز ریچارج یور اکاؤنٹ، بٹ آئی ڈونٹ کیئر۔ مانا کہ آپ کو ہنسانے کا ٹھیکہ ہم نے لیا ہے، پر دانت صاف کرنے کی ذمہ داری تو آپ کی خود کی ہے نا۔ جب رات ہوتا ہے تو نیند آتا ہے، جب صبح ہوتا ہے تو اور بھی زیادہ نیند آتا ہے۔ بلاول بھٹو۔ شیخ کا بیٹا باپ سے بولا، ابو میں پڑھ پڑھ کر تھک گیا ہوں، تھوڑی دیر ٹی وی دیکھ لوں؟ شیخ: ہاں دیکھ لو، مگر آن مت کرنا۔ پی ٹی سی ایل کا نیٹ ایسے چلتا ہے جیسے دلہن اپنا لہنگا اٹھا کر چلتی ہے، ہولی ہولی۔